রহমতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। ওয়া আলাইকুম আসসালাম ওয়া রাহমাতুল্লাহি তাআলা ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، آمنت بالله صدق الله العلي العظيم، واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، ایک میں کیا میرے سیا کی حقیقت کتنی، مجھ سے 100 لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا، اور دل عبس خوف سے پتا سا اڑا جاتا ہے، پلہ ہلکا سہی بھاری ہے بھروسہ تیرا، اور میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب، یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا، اور فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، خسروا عرش پہ اڑتا ہے پھریرا تیرا، تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع، جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا، زندگی زندہ دلی کا نام ہے، مردہ دل کیا خاک جیا کرتے ہیں، اور زندہ ہو جاتے ہیں جو مرتے ہیں حق کے نام پر، اللہ اللہ موت کو کس نے مسیحا کر دیا۔ ایک مرتبہ انتہائی خلوص اور محبت کے ساتھ درود شریف پڑھے، اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا و کریمنا و مولانا وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیک وسلم۔ محترم حضرات، آپ کے یہاں پر آ کر کے ماحول دیکھا، آپ لوگوں کی محبت دیکھی اور دین سیکھنے کا جذبہ دیکھا، ماشاءاللہ بڑی خوشی ہوئی۔ اللہ تبارک و تعالی یہ جذبہ سلامت رکھے، آمین، اور مزید اس میں اضافہ فرمائے، آمین۔ حضرات دیکھیے، آج ہر انسان یہی چاہتا ہے کہ کسی طریقے سے میرے دل کو سکون مل جائے، بے شک انسان دولت کی فراوانی میں سکون تلاش کرتے ہیں، عالی شان محلات میں سکون کی تلاش کرتے ہیں، زیادہ مال جمع کر کے سوچتے ہیں کہ اس سے سکون حاصل کر لیا جائے، لیکن بے چینی زیادہ بڑھتی ہے، اور سکون اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے، خبردار دلوں کا چین اللہ کے ذکر میں پوشیدہ ہے۔ جب انسان اللہ تبارک و تعالی کا ذکر کرتا ہے تو دل کو سکون ملتا ہے۔ یاد رکھیے، مال و دولت سے سکون نہیں حاصل ہوتا، زمین جائیداد سے سکون حاصل نہیں ہوتا، اللہ تبارک و تعالی کا جب مسلمان ذکر کرتا ہے، اللہ کی عبادت کرتا ہے تو دلوں کو سکون ملتا ہے۔ آج آپ یہاں کلاو کی سرزمین پر اس عظیم الشان جلسے میں تشریف لائے ہو، یہ عہد کر کے جاؤ کہ انشاءاللہ تبارک و تعالی آج کے بعد میں ہماری زندگیوں میں انقلاب پیدا ہوگا انشاءاللہ۔ سادات کرام کے اصلاحی بیانات، دعائیں، علماء کرام کی تقریریں سن کر کے، اور جو یہ ان کا خرچ ہوگا جلسے پہ، جتنا بھی یہ خرچ کر رہے ہیں، اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی نشر و اشاعت کے لیے کر رہے ہیں، ہمیں آپ کو یہاں سے جا کر کے ہمیشہ کی طرح غفلت کی زندگی نہیں گزارنی، بلکہ نماز،
وقت پہ ادا کرنے کی کوشش کرے، اللہ کا ذکر کرے، اور ابھی حضرت فرما رہے تھے درود پاک کی کثرت کرتے رہا کرے، عشق رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شمع دل میں روشن کرے، انشاءاللہ آپ یہ محسوس کریں گے آپ جھونپڑی کے اندر بھی سکون کی زندگی بسر کریں گے، آپ کے دلوں کو اتنا سکون میسر ہوگا انشاءاللہ تبارک و تعالی جب آپ اللہ کا ذکر کریں گے، اللہ کے ذکر سے دلوں کو سکون ملتا ہے، جب بندہ مومن اللہ کی بارگاہ میں سر جھکاتا ہے تو اس کے دل سے تکبر کا بھوت نکل جاتا ہے، بڑائی نکل جاتی ہے، اور تمام بیماریاں جو دل کی بیماریاں وہ بیماریاں اللہ کے ذکر کی برکت سے ختم ہو جاتی ہے۔ یاد رکھیے آج ہمارے دلوں میں سب سے بڑی بیماری ہے، آج ہم بڑائی تکبر حرص و طمع دیگر تمام دل کے امراض میں مبتلا ہے، اس لیے آج یہ دلوں کا علاج کرنے کے لیے جلسہ رکھا گیا ہے، سادات کرام کی تشریف آوری اسی لیے ہو رہی ہے کہ ہمارے دلوں کی جلا صفائی ہو جائے، ہمارے دل جو صرف دنیا کے لالچ میں لگے ہوئے ہیں خوف خدا اس میں پیدا ہو جائے، عشق مصطفیٰ پیدا ہو جائے، اور جب نماز کا وقت آئے تو جس طریقے سے بھوک لگنے کے بعد ہم اور آپ کھانے کی فکر کرتے ہیں اسی طریقے سے ہم نماز کی فکر کرنے میں لگ جائے، اللہ کا ذکر کرنے میں لگ جائے، اور اللہ کی بارگاہ میں یہ پیشانی دن میں 5 مرتبہ جھکا کر کے ہم جو تکبر کا بھوت ہمارے دلوں میں سوار ہے، جو دلوں میں حرص و طمع کی بیماری ہے، جو دیگر بیماریاں ہیں، ساری بیماریوں کا خاتمہ اللہ کے ذکر سے ہوگا، اللہ کا ذکر کیجئے۔ یاد رکھیے غریب نواز علیہ الرحمہ جن کا عرس پاک ابھی شروع ہونے والا ہے، آپ حضرات ہر سال سنتے ہوں گے کہ آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کر کے اور اس طریقے سے اپنے دل کو زندہ کیا کہ آج مزار میں آرام فرما رہے ہیں، 800 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر گیا، آج دیوانوں کا مجمع لگا ہوا ہے، لاکھوں کی تعداد میں دیوانے وہاں پہنچ کر کے یہ بتا دیتے ہیں کہ زندہ ہو جاتے ہیں جو مرتے ہیں حق کے نام پر، اللہ اللہ موت کو کس نے مسیحا کر دیا۔ حضرات اپنے دلوں کو زندہ کیجئے، آج ہمارے دلوں میں اتنا تکبر کا بھوت سوار ہے، شادی بیاہ کے موقع پہ دیکھا جاتا ہے انسان ناموری کے لیے، دکھاوے کے لیے، فلاں سے اچھا میرا پروگرام ہو، فلاں سے زیادہ اچھا کھانا ہو، دکھاوے کے لیے لاکھوں روپے قرض لے کر کے بھی خرچ کر دیتے ہیں۔ ابھی مولانا صاحب فرما رہے تھے کہ بال بچوں کی پڑھائی کے لیے پیسہ خرچ کرو، دین سکھانے کے لیے پیسے خرچ کرو، اپنے بال بچوں کو قرآن مقدس کی تعلیم دلانے کے لیے پیسے خرچ کرو، گاؤں گاؤں کے اندر، قصبے قصبے کے اندر ادارے قائم کرو، ضرور بچے دنیا کی تعلیم سیکھیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ دین کی تعلیم سیکھیں، قرآن مقدس کی تعلیم حاصل کریں، اور قرآن مقدس کی تعلیم جب ان کے یعنی دل میں قرآن ہوگا، جب ان کے دل میں جب وہ دین کی تعلیم کے جانکار ہوں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی ہمارے گھروں میں روشنیاں ہوں گی، ہمارے دنیا سے جانے کے بعد بھی وہ بچے یعنی انشاءاللہ تعالی عیسیٰ علیہ ثواب کرتے نظر آئیں گے، انشاءاللہ تبارک و تعالی جو دیندار ہوں گے، جو نمازی ہوں گے، جو عاشق رسول ہوں گے، ان کے دلوں میں کبھی تکبر نہیں آئے گا، کیونکہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تکبر اس طرح سے نیکیوں کو کھا جاتا ہے جس طریقے سے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے۔ آج ہمارے دلوں میں بہت اکثر و بیشتر علاقوں میں دیکھا جاتا ہے انسان اپنے آپ کو بڑا یعنی لوگوں میں دکھانے کے لیے، مال پانی کی طرح دکھاوے کے لیے، ناموری کے لیے، ہمارے وہاں پہ بھی آج سے 15-20 سال پہلے جب کسی کا انتقال ہو جاتا تھا تو اس وقت میں 50-60 ہزار بلکہ لاکھ لاکھ روپے صرف دعوت کے طور پہ خرچ کر دیا کرتے تھے، دینداری کا ماحول نہیں تھا، اور جب کسی کا انتقال ہو جاتا تو غسل دینے کے لیے کئی کئی گھنٹے تک فلاں سائیں آئے گا، فلاں فقیر آئے گا تو غسل دے گا۔ الحمدللہ مفتی اعظم راجستھان خواجہ غریب نواز علیہ رحمہ کی کرامت بن کر تشریف لائے، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ
الحمدللہ آج ہمارے علاقے کے اندر درجنوں علماء پیدا ہوئے اور علم کا نور آیا، آج فضول خرچی پہ پابندی لگی، دین کے نام پہ لوگ خرچ کرنے لگے۔ آپ حضرت آپ دیکھیں گے کبھی آئیں گے انشاءاللہ، ہر ڈھانی کے اندر اعلیٰ یعنی قسم کی اور اعلیٰ تعلیم یافتہ علماء اور مبلغین الحمدللہ رات دن ایک کر کے مسجدوں کی تعمیر کے لیے لوگوں کو تیار کرتے ہیں، عالی شان مسجدیں الحمدللہ۔ آپ کو ناتھو نگر میں دو مسجدیں، شیخ نگر کی سرزمین پر دو مسجدیں، اور قریب میں کئی ڈھانیاں ہیں، عاملی کی ڈھانی ہے اور اس کے قریب میں تالاب کی ڈھانی، چاند خواہ کی ڈھانی وغیرہ، ہر ڈھانی کے اندر عالی شان مسجد اور مدرسہ آپ کو نظر آئے گا، کیونکہ یہ مفتی اعظم راجستھان کی کرامت ہے۔ حضرت کبھی کہہ رہے تھے وہاں پہ دوسری جماعت والے بہت ہیں، لیکن الحمدللہ ہمارے علاقے کے علماء جب سے یعنی علم حاصل کر کے علاقے میں آئے، علم کا نور آیا، لوگوں کے اندر سے جہالت کا خاتمہ ہوا، لوگوں کے دلوں میں عشق رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شمع روشن فرمائی، اور الحمدللہ ہمارے علاقے میں ایک ادارہ دارالعلوم معین الاسلام جو شیخ نگر کی سرزمین پہ چلتا ہے، وہاں پہ بیرونی طلبا بھی تعلیم حاصل کرتے ہیں، مبلغین دعوت اسلامی بھی عالی شان پیمانے پر کام کرتے ہیں، اور سنی تبلیغی جماعت علاقہ پیپاڑ الحمدللہ 17-18 مدرسے جو اپنے علاقے میں اور دیگر اطراف میں جہاں پہ کم آبادی میں مسلمان ہیں وہاں پہ خدمت انجام دے رہی ہے۔ میں آپ حضرات سے دعا کا طالب ہوں کہ آپ حضرات دعا فرمائیں کہ علاقے کے اندر آج بھی کام کی بہت زیادہ ضرورت ہے، لیکن انشاءاللہ تعالی علماء کرام جو خلوص کے ساتھ میں محنت کر رہے ہیں ان کا خلوص انشاءاللہ تعالی اور آگے بڑھے گا، ان کے خلوص کی برکتیں انشاءاللہ تعالی اور زیادہ ظاہر ہوں گی۔ میں خوشی محسوس کرتا ہوں کہ یہاں پہ بھی اسٹیج پہ الحمدللہ کافی تعداد میں علماء کرام تشریف فرما ہے، اور ہمارے علاقے کے مستری یہاں پہ رہتے ہیں، انہوں نے بتایا کہ پورا گاؤں الحمدللہ جتنے بھی مسلمان ہیں عاشق رسول ہیں، بزرگوں کے چاہنے والے ہیں، تو ہمارے دل میں بھی یہ شوق پیدا ہوا کہ وہاں چلیں گے انشاءاللہ وہاں کا ماحول دیکھیں گے۔ ماحول دیکھا الحمدللہ بڑی خوشی محسوس کر رہا ہوں، اور یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی اس علاقے میں اور زیادہ خلوص کے ساتھ ہمارے علماء کو دین سنیت کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں آپ کو سب کو ایسے جلسوں میں جانے کے بعد میں اپنی زندگی میں تبدیلی، عورتیں جگہ بنا دے، عورتیں جگہ بنا دے، پیر صاحب کی گاڑی انشاءاللہ تعالی، ماشاءاللہ سبحان اللہ، رسول شہزادہ غوث الورا آپ کے علاقے میں تشریف لا چکے ہیں الحمدللہ، پیر صاحب قبلہ نے اپنی جگہ پہ بیٹھے رہے، پیر صاحب قبلہ نے ہمارے وہاں پہ بھی ایک مسجد کا سنگ بنیاد 2 سال پہلے رکھا تھا، مسجد طیبہ جو الحمدللہ اب بن کر کے تیار ہے، اور رمضان شریف سے پہلے پہلے انشاءاللہ تعالی اس مسجد کے یعنی افتتاح کی تیاریاں ہیں۔ آپ حضرات دعا فرمائیں، اللہ تبارک و تعالی ہم تمامی علماء اہل سنت کو خلوص کے ساتھ، دل جمعی کے ساتھ خواجہ غریب نواز علیہ الرحمہ کے اس مشن کو اور آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرمائے، انشاءاللہ تعالی تقریر علماء کرام کے ہوں گی۔ میں نے چند باتیں اپنے دل میں جو تھی وہ بیان کی، اللہ تبارک و تعالی بیان کرنے میں کوئی آمدن سے من خطا اسے معاف فرمائے، اور اللہ رب العزت ہمیں آپ کو سب کو دین سیکھنے، دین سمجھنے اور دین کی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم۔